Today, I am going to talk some words about trees and their parts in Arabic, English, and Urdu. So, let's start. Al-ashjaru wa ajza'uha, trees and their parts, درخت اور ان کے حصے. شجرت الانبجل من جدی, آم کا درخت, مینگو ٹری. شجرت الجوافتی, امرود کا درخت, گاوا ٹری. التمر الہندی, املی, تیمروئنڈ. الاثاب, برگد, بانیان. سنت اقاقیا, ببول, کیکر. اقاقیہ عربیکا. بدرتن, بزرتن, بیچ, سیڈ. الخیزران, بانس, بیمبو. البتولا, بھوت پتے, بلچ. لقاح, غبار الطلع, ڈنٹھل, پالن. اوراق نبات ما, پتے, غیبس. زهرة, فول, فلاور. نخل, نخلة, خجور کا درخت, پام ٹری. غصن, ٹہنی, برانچ. لیف جوز الہندی, ناریل کا جٹ, کائر. ددر, جڑ, روٹ. السنو بریتو, جھاؤ, کنیفر. قشر الشجری, چھال, باک. قشرتن, چھلکا, اسکین. ساق النباتی, دھڑ, تنا, اسٹیم. عصیر, رس, ارق, جوس. لیف نبات, ریشہ, فائبر. الساج, ساگوان, تیک. نبتتن, متعمتن, قلمی پودا, گرافٹڈ پلانٹ. بصلۃ النباتی, گانٹ, پیاز وغیرہ کی, بلب. برعمن, کلی, بڈ. الصبارو, کیکٹس. شوکتن, کانٹا, تھان. لب الثمرتی, گودا, پلپ. الصمغ, گوند, گم. نواتن, گٹلی, اسٹون, سیڈ. الجد مورو, جڑ کی ڈنڈی, روٹ اسٹاک. خشبن, عمارتی, لکڑی, ووڈ. سنبلۃ قمح, گیہوں کی بالی, ایئر آف دا ویٹ. قطن, روئی, کاٹن. شجرۃ بلوطن, شاہ بلوت, اوک. جد اون, درخت کا کانٹا, ٹرنک. التنوب, چیڑ, سنوبر, پائن. الصفصاف, بیت کا درخت, ویلو. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. پلیز گیو اے لائک ان دس ویڈیو اینڈ شیئر دس ویڈیو ٹو آل آف یور فرینڈس, اسٹوڈینٹس, کڈس. And also don't forget to subscribe my channel.